पंजाबी में मसाल है, बल्कि हमारे वज़ीर आज़म जो कि सारी ज़िंदगी पंजाब में रहे, पहले शलवार कमीज़ पहनते तो पहनते नहीं थे, वो तो बाहर जाके पैंट पहनना शुरू किया। उन्होंने भी ये मिसाल देने की कोशिश की थी कि अपनी मंजी के पीछे झाड़ू फेरता। असल है कि पीटीआई वालों को भी अपनी मंजी के नीचे डांग फेरनी चाहिए। अगर काजी साहब आ सकते हैं तो सिवाय पीटीआई के अलावा और कोई नहीं ला सकता उन्हें। आगे सुने वीडियो में मैंने क्या कहा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजूम पे। आज बात करेंगे दुनिया में बीमारी से सबसे ज्यादा आदमी मरते हैं। पूरी दुनिया में बहुत ज्यादा रेशो जो है वो बीमारी की वजह से है कि आदमी की बहुत ज्यादा डेथ होती है। लेकिन दूसरे नंबर पर हैरान तौर पर बड़ी हैरानगी होती है कि एक्सीडेंट से सबसे ज्यादा सेकंड नंबर पर लोग मरते हैं। पाकिस्तान शुक्र है इसमें फिर भी काफी थोड़ा तक पीछे है, 895 नंबर है, फिर भी कुछ है। लेकिन हमारे यहाँ भी एक एक्सीडेंट हुआ, टुन औरत की गाड़ी से, गरीब बाप बेटी दोनों ही मौके पे फौत हो गए। और वो जो टुन जेल में भी उसको पूरा वीआईपी प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। ये तो वैसे ही हो गया जैसे हज़रत साले की कौम थी, वो लोगों को लूटती थी, और वो हज़रत शुएब की कौम, उसका काम था कि बिजनेसमैन थे लोग, वो मोनोपोली पूरा करते थे और लोगों को लूटते थे, घसूटते थे, जैसे हमारे यहाँ बिजनेसमैन। कुरैश जो वर्ड है आपने अक्सर सुना होगा, कुरैश, वो हमारे पाकिस्तान में आते आते कुरैशी बन गया, वो कुरैशी से फिर एक जात बन गई, सब कुछ हो गया। अरब में कुरैश को, जो ताजर कम्युनिटी होती थी ना, उसको कुरैश कहा जाता था, बिजनेस कम्युनिटी को। और कुरैश वालों को ये बड़ा मैसेज दिया जाता था अल्लाह की तरफ से, देखो तुम्हें ये सब कुछ, हालांकि जितने भी काफिले जाते हैं उनको लूट लिया जाता है, तुम्हारे काफिले नहीं लूटे जाते, तुम्हारा खाने पीने का सामान नहीं बर्बाद होता, क्योंकि काबा की तरफ से तुम्हें एक इज्जत और मुकाम मिला हुआ है, तो तुम्हें भी कुछ करना होगा बिजनेस कम्युनिटी को। करते थे या नहीं करते थे तो वो प्रॉब्लम में आते थे। इसी तरह आज के दौर में भी जितने बड़े बिजनेसमैन हैं, अगर उनकी बहू बेटियां टुन होकर किसी का एक्सीडेंट दे दें तो उन्हें एहसास दिलाने की बजाय उनके अंदर और हल्लाशेरी दी जाती है। और उसमें हमारे हुकूमत का भी बहुत बड़ा, क्योंकि हमारे यहाँ कल्चर कुछ ऐसा डेवलप हो गया, हम इस कल्चर के ऊपर चलते हैं। अब ये कल्चर ऐसा है कि वक्त का वजीर आजम, उसको ये सहूलतें नहीं है, और एक टुन को ये पूरी पूरी सहूलतें मिली हैं, क्योंकि टुन का बाप जो है एक अमीर शख्स है, और हमारे वजीर आजम का जो अभी साबका वजीर आजम थे, उनका बाप एक गरीब आदमी था, बहुत बड़ा बिजनेसमैन नहीं था, बहुत बड़ा ताजर नहीं था, एक नॉर्मल फैमिली में से था। इसलिए उसका बच्चा जेल में एक छोटी सी कोठरी के अंदर टाइम गुजारा, जो वक्त का वजीर आजम है, और एक टुन के लिए वाईफाई भी है, ओवन भी है, सब कुछ भी है। जिस तरह हजार कोशिश हो रही है हम करते हैं, लेकिन हमारे यहाँ माशरा जो है वो इतना बेहिस हो चुका है जिसका कोई अंदाजा नहीं। लेकिन कानून है, एक्सीडेंट्स क्यों होते हैं? कानून पे अगर फॉलो ना किया जाए। मैं क्यों कहता हूं कि दुनिया में आप हर चीज से बच सकते हैं, कानून से नहीं बच सकते, चाहे वो रोड के ऊपर गाड़ी चलाना क्यों ना हो। अगर उसे रोड कानून को तोड़ेंगे तो ऐसे हादसा होंगे, क्योंकि टुन होके भी गाड़ी चलाना कानून के खिलाफ है। और दूसरी बात करें तो लाख कोशिश हो रही है, वो अभी तक तो कामयाब नहीं हो पा रही हुकूमत, ना एस्टेब्लिशमेंट, ना ताकतवर हल्के, ना हुकूमत के, बाकी काजी साहब भी कामयाब नहीं हो पा रहे। लेकिन 99% चांसेस है कि वो कामयाब होंगे, लेकिन 1% जो 99 पे भारी पड़ सकता है, उन्हें कामयाब कराने में पीटीआई के जो मौजूदा पॉलिटिशियंस हैं, मौजूदा सरबराह हैं, मौजूदा कायदीन हैं, दोनों का नाम गौर सिंह है, वो और उसके साथ कुछ और बेशुमार लोग, वो 100% ये काम करवा सकते हैं। वो जिस तेजी के साथ एक एक करके वो सीटें लेके जा रहे हैं और उन्हें कोई एहसास ही नहीं।
تو اس کا مطلب وہ پوری طرح مینٹلی طور پہ، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ موجودہ پی ٹی آئی کی جو اسٹیبلش جو ان کی قیادت ہے اس کے اوپر کافی بڑے سوالیہ نشان ہیں، کیونکہ ان کی خان صاحب گرفتار نہ تو ان کو تو کبھی پوچھتا بھی نہ وہ کبھی اپوزیشن لیڈر بنتے، نہ کوئی چیئرمین بنتے. ابھی جو سیٹ کا نشہ ہے نا، طاقت کا جو نشہ ہے بڑا خطرناک ہوتا ہے. تو باقی پی ٹی آئی والوں کو جتنے بھی ان کے ورکرز ہیں یا جو بھی ہیں، انہیں یہ چیز سوچنی پڑے گی کہ قاضی صاحب کو اگر کوئی لا سکتا ہے تو صرف پی ٹی آئی لا سکتی ہے، اور دنیا کی کوئی طاقت جو ہے اس کے لیے مشکل ہوتا جا رہا ہے. پی ٹی آئی کے لیے بہت آسان ہوتا جا رہا ہے کہ باری باری کر کے وہ سیٹ ایک دیتے جائیں اور مسئلہ حل. یہ عمران کو بھی سوچنا پڑے گا اور پی ٹی آئی والوں کو بھی سوچنا پڑے گا کہ موجودہ قائدین جو ہیں وہ کیا کر رہے ہیں. ایک وکیل کا کام چیئرمین بننا نہیں ہے، کیونکہ ایک سیاسی عہدہ ہے، اور ایک جس نے کبھی سیاست کی ہی نہیں، وہ جس خاندان سے ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے، وہ سیاسی پولیٹیشین سیاسی آدمی بھی ہوتا تو حالات کچھ اور ہوتے. ان سے تو جلسہ ہی نہیں ہوتا. وہ تو گنڈا پور ہے، وہ تھوڑا ہمت ہو تو مار لے. واقعی ان کے تو پلے کچھ بھی نہیں ہے. یہ تو ایک جلسے بھی نہیں کر سکتے. جلسہ تو بہت دور کی بات ہے. یہ جتنی بھی جو بیٹھے ہوئے ہیں چیئرمین بن کے اور وہ اپنا اپوزیشن لیڈر بن کے، تو یہ جلسے بھی نہیں کر سکتے، اور ان کے جلسے میں 10 بندے بھی نہیں اکٹھے ہو. آپ یہ اس کو دیکھ لیں. باقی میاں صاحب کی خبر کہ بیچارے جا رہے ہیں، اور عوام کیا کرے گی، کیونکہ میاں صاحب کو بہت تکلیف ہوتی تھی جب بجلی کا بل بہت زیادہ آتا تھا. اب تو بل زیادہ تو خیر نہیں آتا، اب تو بہت ہی زیادہ آتا ہے، کیونکہ بل زیادہ آتا ہے تو ان کی جیبیں بھرتی. میں امیروں سے دوستی نہیں کرتا، ان کی دولت بڑھنے سے میں غریب ہو جاتا ہوں. یہ میرا نہیں، میر تقی میر صاحب نے کہا تھا، پہلے میں نے صحیح کہا بھی ہے کہ نہیں کہا، لیکن ان کی دوستی کرنے سے اور ان کی دولت بڑھنے سے ہمیں غربت ملتی ہے. اور پاکستان کو جس طرح اس وقت پاکستان میں حالات چل رہے ہیں، میری ایک بہت پرانی ویڈیو ہے، میں انشاءاللہ کس ٹائم ملا تو میں ضرور شیئر کروں گا. وہ میں نے بلوچستان کے اوپر ہی بنائی تھی، جب خان صاحب حلف وغیرہ لے رہے تھے اور حکومت پہ نئے آئے تھے. تو میں نے اس وقت کہا تھا کہ پاکستان کے لیے سب سے بڑا چیلنج، اور خان صاحب کے لیے سب سے بڑا چیلنج جو ہے وہ بلوچستان ہوگا. تو آپ کے سامنے حالات ہیں، جو ہم کر رہے ہیں ہمیں نہیں کرنا چاہیے. یہاں پہ ہمیں ایک ہونا چاہیے، اور ہم ایک نہیں ہو رہے. تو چیزیں بڑی مختلف ہیں، چیزوں کا سینیریو بہت ڈیفرنٹ ہے، آگے حالات بہت ڈیفرنٹ ہیں، چیزیں بہت تیزی کے ساتھ اب موو کر کے. مارس جو ہے برجوزہ میں ہے، جو کہ ڈیول زوڈک سائن ہے. 0 سے لے کر 15 ڈگری تک جو ہے یہ فکس سائن ہوتا ہے، اور پھر 16 سے لے کر 30 ڈگری تک یہ موویبل زوڈک سائن ہوتا ہے. میجورٹی میں ہمارے جتنے بھی جو حکومتیں تھیں ان سب نے جو حلف لیا ہوا تھا 4 لگن میں لیا ہوا تھا. عموماً جب بھی چاہے حکومت ہو یا بزنس ہو یا کوئی بھی آپ لانگ رن میں کام کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے ہمیشہ فکس سائن یوز ہوتا ہے. خان صاحب نے بھی لبرل لگن میں لیا تھا جو کہ 4 ہے، دیکھا 3.5 سال میں، کیونکہ وہ ہمارے چیف صاحب کی نوکری کا مسئلہ بن رہا تھا. 1 دفعہ نوکری بڑھ گئی تھی، اور دوسری دفعہ نوکری بڑھی نہیں تو نوکری ملی نہیں. ایک نوکری ہمارے پاکستان کو، ایک رشتہ داری ہمارے پاکستان کو بری طرح کھا گئی. گانا سنتے تھے ہم، تیری 2 ٹکے کی نوکری میرا لاکھوں کا سا بن جائے. یہاں پہ 2 ٹکے کی نوکری میں ہمارا پورا پاکستان جا گیا. اللہ اس پاکستان کو بچائے، آپ کے لیے بھی میرے لیے بھی. ویسے ہے ہمارا سب کا ہے، ہم سب بے حص ہیں. ہم اپنی اپنی جگہ کہہ لیں کہ سب چور ہیں. ہم ہی خام خواہ جو ہے طاقتوروں کو، حکومت کو یا لوگوں کو ہم اپنا الزام دیتے ہیں. ہم خود بھی چور ہیں سارے. ہمیں جہاں موقع ملتا ہے کہ آپ چھوڑ دیں، نہیں. تو پاکستان کی جھوٹ ہم بولتے ہیں، دبا کے بولتے ہیں. ہمارے یہاں یہ کہا جائے گا آپ نے نماز پڑھی؟ نماز نہیں پڑھی. آپ بہت گنے آپ نے روزے نہیں رکھے. کوئی یہ نہیں کہے گا کہ آپ جھوٹ کیوں بولتے ہو، آپ دھوکہ کیوں دیتے ہو، آپ فراڈ کیوں کرتے ہو. اگر یہ کرو گے تو آپ دوزخ میں جاؤ گے. آپ نے نماز نہیں پڑھی تو آپ دوزخ میں چلے جاؤ گے.
یہ باتیں ہمیں کوئی نہیں کہتا. نماز روزے پہ لگا دے, پڑھ رہے ہیں لوگ, زیادہ نمازیں پڑھ رہے ہیں, روزے بھی رکھ رہے ہیں, وہاں پہ تو قربانیاں بھی بڑھ بڑھ کے کی جاتی ہیں. یہ کوئی اثر ہوتا ہے؟ بالکل نہیں. تمہاری صلاۃ تمہیں برائیوں سے روک دے گی, یہ تو نہیں روک رہی. تو کہیں نہ کہیں تو غلطی ہے نا. اب وہ غلطی کیا ہے, یہ آپ بھی ڈھونڈیں اور میں بھی ڈھونڈتا ہوں. مجھے دیں اجازت, انشاءاللہ ملتے ہیں ویڈیو میں. اللہ حافظ.